फातिमा ने नाम लिया, अली जब मेरा इंतकाल हो जाए तो दिन के उजाले में मुझे दफन मत करना, कब्रिस्तान मुझे इशा के बाद ले जाना। फरमाया फातिमा ऐसा क्यों कह रही हो, अगर तुम्हारा इंतकाल फजर के बाद हो जाए तो क्या मैं इशा के बाद ले जाऊं? तुम्हारे नबी ने, तुम्हारे अब्बू ने तो कहा मैयत को जल्दी कब्रिस्तान ले जाओ। कहा सब कुछ ठीक है लेकिन मुझे रात में कब्र में ले जाना, रात में दफनाना। कहा क्यों? कहा अली मैं नहीं चाहती हूं कि मेरे मुर्दा जिस्म पर पड़े हुए कफन पर भी किसी गैर मर्द की नजर पड़े। क्या यही चाहती हूँ? हमने कहा नाम बताओ तुम्हारा। कैसा मौलवी है? हमने क्यों, क्या हुआ? नाम लूंगी अपने शौहर का। क्यों? अरे नाम लेने से तो तलाक हो जाएगी। हमारे बड़े बड़े मौलाना कहते हैं कि पत्नी को पति का नाम नहीं लेना चाहिए। हमने कहा नमाज पढ़ती हूँ उसमें तो नाम आता है? कहा नहीं आता है। हमने कहा नमाज पढ़ती हूँ तो सलाम नहीं फेरती हो? क्या फेरती हूँ? हमने कहा उसमें तो आता है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रहमतुल्लाह आता है कि नहीं आता है? तो कहती है जब वो नाम आता तो नहीं लेती हूँ। तो हमने कहा फिर क्या कहती हो? तो कहती जब वो नाम आता तो मैं कह देती हूँ अस्सलामु अलैकुम ललो के अब्बा। मैं नाम नहीं लेती हूँ। अस्सलामु अलैकुम ललो के अब्बा, अस्सलामु अलैकुम ललो के अब्बा। बताइए ये हाल है। अल्लाह की कसम उस औरत ने ये जुमले कहे हैं। सीरियल हमारी माँ बहनें देख रही हैं और वही देख देख के अपने शौहरों पर हुकूमत कर रही हैं। आपको मालूम है ना, एक बार हमारे पास भी एक औरत आई थी, बहुत पहले सुनाया था मैंने। वो औरत आई, कहती मौलाना साहब ताबीज़ दे दो। क्यों? कि मेरा पति मेरा कहना नहीं मानता। हमने कहा क्या चाहती हो कि तुम्हारा शौहर तुम्हारे कहने पे चले? तुम जहाँ कहो उठे वो उठे, तुम कहो बैठे तो बैठ जाए? क्या चाहती हो तुम्हारा गुलाम बन जाए? तो कहा मौलाना साहब आपने तो मेरे दिल की बात ही छीन ली। देखिए औरतों की प्लानिंग। हमने कहा अच्छा ठीक है चलो तुम्हारा शौहर ऐसा हो जाएगा, तुम क्या चाहती हो? क्या यही चाहती हो? हमने कहा नाम बताओ तुम्हारा। कैसा मौलवी है? हमने क्यों, क्या हुआ? नाम लूंगी अपने शौहर का। क्यों? अरे नाम लेने से तो तलाक हो जाएगी। हमारे बड़े बड़े मौलाना कहते हैं कि पत्नी को पति का नाम नहीं लेना चाहिए। हमने कहा अच्छा, और हमें उसके मुंह से नाम निकलवाना था। तो मैंने कहा कि अच्छा ऐसी बात है। हमने कहा जब तक तुम नाम नहीं बताओगी तो तुम्हारा पति तुम्हारा गुलाम कैसे बनेगा? ताबीज में नाम लिखा जाएगा तभी तो तुम्हारा पति तुम्हारा गुलाम बनेगा। कहते अच्छा ये बात है कि हाँ। बुलाती है अपनी छोटी सी बच्ची को, वहाँ लला ललो बोलते हैं बरेली में। लड़के को लला, लड़की को ललो। ललो इधर आ। हाँ क्या तेरे पापा का क्या नाम है? बच्ची कहती है रहमतुल्लाह। मेरे पापा का नाम रहमतुल्लाह। हमने कहा रहमतुल्लाह? हाँ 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 हाँ। हमने कहा ये तो रहमतुल्लाह बता रही है कि हाँ यही नाम है। हमने कहा क्या नाम है? कहा यही जो बताया बच्ची ने। फिर भी नहीं बोल रही, वो भी बड़ी ढीठ है। तो हमने कहा क्या नाम है? ये बच्ची सही से नहीं बोल रही कि वही बोल रही है। सही है क्या? क्या बच्ची? रहमतुल्लाह। हमने कहा रहमतुल्लाह कि हाँ हाँ जो आप बोल रहे हैं वही है। तो हमने कहा ये नाम तो तुम्हें लेना पड़ता है? कि कभी नहीं लेती हूँ। हमने कहा तो इसका मतलब तुम नमाज नहीं पढ़ती हो? कहना नहीं नमाज पांचों टाइम की पढ़ती हूँ। हमने कहा नमाज पढ़ती हूँ उसमें तो नाम आता है? कहा नहीं आता है। हमने कहा नमाज पढ़ती हूँ तो सलाम नहीं फेरती हो? क्या फेरती हूँ? हमने कहा उसमें तो आता है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रहमतुल्लाह आता है कि नहीं आता है? तो कहती है जब वो नाम आता तो नहीं लेती हूँ। तो हमने कहा फिर क्या कहती हो? तो कहती जब वो नाम आता तो मैं कह देती हूँ अस्सलामु अलैकुम ललो के अब्बा। मैं नाम नहीं लेती हूँ। अस्सलामु अलैकुम ललो के अब्बा, अस्सलामु अलैकुम ललो के अब्बा। बताइए ये हाल है। अल्लाह की कसम उस औरत ने ये जुमले कहे हैं, मुझसे कहे कि मैं नाम नहीं लेती हूँ। हमारे मौलवियों ने कहा कि नाम लेंगे तो तलाक हो जाएगी। बताइए लोगों ने ये बता रखा है, जबकि बीवी अपने पति का, बीवी अपने शौहर का नाम ले तो ये सुन्नत है, ये सुन्नत है। देखिए अल्लाह के नबी अपनी बीवी आयशा से कहते हैं आयशा जब तुम नाराज होती हो तो मैं समझ जाता हूं कि तुम मुझसे नाराज हो, और जब तुम मुझसे खुश होती हो तो मैं समझ जाता हूं कि तुम मुझसे खुश हो। हजरत आयशा ने कहा अल्लाह के नबी कैसे? मैं तो कभी जाहिर नहीं होने देती हूँ अपनी नाराजगी, फिर आप कैसे समझ जाते हैं? मैं नाराज भी होती हूँ तो हम जाहिर नहीं होने देते कि मैं नाराज हूँ, फिर आप कैसे समझ जाते हैं? फरमाया आयशा शौहर हूं तुम्हारा, चेहरा पढ़ता हूं, जानता हूं तुम्हें। का नहीं बताइए आप मेरी नाराजगी का पता कैसे लगाते हो? फरमाया आयशा जब तुम मुझसे नाराज होती हो तो कहती हो किसी बात पर इब्राहिम के रब की कसम।
کیا کہتی ہو؟ نہیں نہیں، ابراہیم کے رب کی قسم میں نے ایسا نہیں کیا، ابراہیم کے رب کی قسم میں نے کھانا کھا لیا، ابراہیم کے رب کی قسم۔ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو ابراہیم کے رب کی قسم، اور جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو کہتی ہو محمد کے رب کی قسم، محمد کے رب کی قسم میں نے کھانا کھا لیا، آپ بھی کھائیے۔ اے اللہ کے نبی محمد، آپ کے رب کی قسم، محمد کے رب کی قسم، عائشہ جب تم میرا نام لیتی ہو تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ تم مجھ سے خوش ہو۔ عائشہ کی عمر کتنی ہے؟ 9 سال، اور اللہ کے نبی کی عمر کتنی ہے؟ 54، 54 سال۔ لیکن میاں اور بیوی کے درمیان اتنی لمبی عمر کا فاصلہ ہونے کے باوجود عائشہ کیا کہہ رہی ہیں؟ محمد کے رب کی قسم۔ اور اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ نام لو۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ نام نہیں لینا چاہیے، میں پتی ہوں۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ خوش ہو، کیونکہ تم کہتی ہو محمد کے رب کی قسم۔ یعنی بیوی جب اپنے پتی کا نام لے تو یہ محبت کی علامت ہے، محبت کی علامت ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ نام لینا چاہیے، ہر عورت کو نام لینا چاہیے۔ کچھ جاہل عورتیں کیا کہتی ہیں؟ بچے کا نام ہے فرید تو اپنے پتی کو بلائیں گی، آدمی کا نام ہے سلیم تو یہ سلیم نہیں، اے فرید کے پاپا سنو۔ اور جب تک فرید نہیں تھا تب تک کیا کہتی تھی؟ شادی تو تیری سلیم سے ہوئی ہے نا، فرید تو 1 سال کے بعد آیا ہے نا، 1 سال تک وہ کیا تھا؟ اے جی، او جی، بس۔ کہاں تم نے اپنے آپ کو بنا لیا اے جی سنو، اجی سنو، اور جب بچہ پیدا ہو گیا اے فرید کے پاپا، اے نسیم کے پاپا۔ یہ عجیب سسٹم ہے، نام لو ڈنکے کی چوٹ پر۔ تو میرے بھائیو، حضرت فاطمہ نے بھی کیا کہا تھا؟ اے علی، جب میرا انتقال ہو جائے تو مجھے رات کی تاریکی میں عشاء کے بعد مجھے قبرستان لے جانا دفنانے کے لیے، دن کے اجالے میں نہیں۔ فاطمہ نے نام لیا، علی جب میرا انتقال ہو جائے تو دن کے اجالے میں مجھے دفن مت کرنا، قبرستان مجھے عشاء کے بعد لے جانا۔ فرمایا فاطمہ ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ اگر تمہارا انتقال فجر کے بعد ہو جائے تو کیا میں عشاء کے بعد لے جاؤں؟ تمہارے نبی نے، تمہارے ابو نے تو کہا میت کو جلدی قبرستان لے جاؤ۔ کہا سب کچھ ٹھیک ہے لیکن مجھے رات میں قبر میں لے جانا، رات میں دفنانا۔ کہا کیوں؟ کہا علی میں نہیں چاہتی ہوں کہ میرے مردہ جسم پر پڑے ہوئے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر پڑے، میرے مردہ جسم پر پڑے ہوئے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر پڑے۔ یہ تھا پردہ، یہاں تو ایک کتیا کے پیچھے 10 کتے لگے۔ سیکھو پردہ، یہ پردہ تھا، میرے مردہ جسم پر پڑے ہوئے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ یہ دیا ہے محمد کی بیٹی فاطمہ نے اسلام کا پردہ، یہ بتایا ہے محمد کی بیٹی فاطمہ نے کہ پردہ یہ ہوتا ہے، اور اسی کی دعوت دی اور اسی کی تبلیغ کی ہے۔ دینے لگ جائیں جیسے ڈاکٹر شیو شکتی سوروپ آج پورے بھارت کے مسلمانوں کی آنکھ کے تارے بن گئے ہیں، آج ان کی عزت ہے، ان کو لوگ اپنا بھائی سمجھنے کے لیے تیار ہیں، اور جس کو چاہے ایسا ذلیل کر دے کہ سارے رشتہ داروں کی رشتہ داری چھین لے، جیسے کہ جتیندر نارائن تیاگی، اس کی بیوی نے چھوڑا، اس کے بھائیوں نے چھوڑا، اس کے ماں باپ نے چھوڑا، اس کو اپنے گھر سے بے دخل کیا گیا، بچوں نے بھی اس کو باپ ماننے سے انکار کر دیا، بیوی نے بھی اس کو چھوڑ دیا، اور مسلمانوں نے بھی اس کے لیے قبرستان کی جگہ چھین لی۔ میرے پیارے ساتھیوں غور کیجئے، وہ جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کر دے، وہ ایک ہی ہے، وہ ایک ہی ہے، وہ ایک ہی ہے۔ اس لیے اس پر اٹوٹ وشواس ضروری ہے، اور قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ تمہارا بھی منتر ہے اور ہمارا بھی منتر ہے۔ یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اے اہل کتاب، اے یہود و نصارہ، آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارا اور تمہارے درمیان برابر ہے، اللہ نعبد الا اللہ، اور وہ یہ ہے کہ ہم ایک اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے، ہم جب بھی عبادت کریں گے صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے۔ آج دیکھ لیجئے عبادت صرف اللہ ہی کی کرتے ہیں لوگ، راستے الگ ہو سکتے ہیں، طریقے الگ ہو سکتے ہیں، لیکن عبادت اللہ ہی کی کرتے ہیں۔ ایک آدمی مورتی کے سامنے کھڑا ہے اور ایسے جو بھی پڑھ رہا ہو، لیکن وہ اس کی پوجا نہیں کر رہا۔ اس سے پوچھو کہ آپ پتھر کی مورتی کی پوجا کر رہے ہو؟ کہے گا نہیں صاحب، یہ تو روپک ہیں، یہ تو مجسمہ ہے،
ہم ان کی نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں تو ایک تصور آ جاتا ہے کہ بھگوان ایسا ہی ہوگا۔ ورنہ ایک بات بتائیے کہ جن کی وہ پوجا کر رہا ہے کیا وہ شکتی شالی ہے؟ اس کو بنایا کس نے؟ آپ اپنی عقل سے فیصلہ کریں کہ جو چیز بن کر تیار ہوئی ہے وہ زیادہ پاورفل ہوتی ہے یا اس کا بنانے والا؟ یہ مائک ہے، جس نے بنایا ہے، یہ مائک زیادہ پاورفل ہے یا اس کا بنانے والا؟ میں یہ گھڑی پہنے ہوئے ہوں، یہ وقت بتلا رہی ہے، کتنا بڑا اچھا کام ہو رہا ہے، یہ گھڑی زیادہ پاورفل ہے جو وقت بتا رہی ہے یا اس گھڑی کا بنانے والا؟ کیوں؟ اس نے بنایا ہے، وہ چاہے تو اس کو بگاڑ بھی سکتا ہے، تو بنانے والا زیادہ پاورفل ہوا۔ تو پتھر کی جن مورتیوں کی ہم لوگ پوجا کرتے ہیں تو ان کو کسی نے تو بنایا ہی ہے نا۔ تو آپ بتائیے کہ پتھر کی وہ مورتیاں زیادہ پاورفل ہیں یا ان کا بنانے والا؟ مان لیجئے گنیش جی کی مورتی بنا رہا تھا، آج ہم اس کے سامنے ہاتھ جوڑیں، وہ چاہتا تو گنیش جی کو لنگڑا بھی بنا سکتا تھا، لولا بھی بنا سکتا تھا، اندھا بھی بنا سکتا تھا، ان کی شکل بگاڑ بھی سکتا تھا۔ گنیش جی کی مورتی کو، شنکر جی کی مورتی کو وہ چاہتا تو